ये ईद क्या है? अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखिए इसका नाम कुछ और भी रखा जा सकता था, ईद के अलावा इसका नाम कुछ और भी रखा जा सकता था, इसलिए कि खुशियों को अलग अलग नाम दिया जाता है। मुसर्रत है, शादमानी है, कैफ है, सुरूर है, लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत को ईद का नाम अता किया, खुशियों के दिन को ईद का नाम अता किया। और ईद क्या है? ईद कहते हैं, ईद औद करने को, यानी पलटने को। हम कहते हैं ना कि बुखार औद कराया, ये चीज पलट कर आ गई। तो जो चीज बार बार पलट कर आती है, ईद कहते हैं वो खुशी जो बार बार पलट कर आए। इसका मतलब यह है कि अल्लाह के हबीब ने उम्मत को गारंटी दी है कि गम पलट कर आए ना आए, लेकिन ऐ मेरी उम्मत, तुम तक खुशियां जरूर पलट पलट कर आएगी, तुम तक खुशियां जरूर पलट पलट कर आएगी। इस्लाम में कोई दिन ऐसा नहीं है जिसका नाम ये हो कि गम पलट कर आएगा, लेकिन इस्लाम में ईद है, खुशियां पलट कर आएगी। और फिर उसके बाद सिर्फ अल्लाह अकबर, ईद उल फित्र को ईद नहीं कहा, बकरीद को भी ईद कहा। और फिर मुस्तफा जाने रहमत का कोई उम्मती सोच सकता है कि चलो साल में 2 मरतबा खुशियां पलट पलट कर आएगी, लेकिन आका ने इरशाद फरमाया हर जुमा मोमिनीन के लिए ईद का दिन है, यानी कि सिर्फ साल में 2 खुशियां पलट कर नहीं आएगी, बल्कि हर हफ्ता पलट कर आएगी, हर लम्हा पलट कर आएगी, हर साथ पलट कर आएगी। इसलिए इसको ईद का दिन कहते हैं। ईद के दिन गुस्से में आने का दिन नहीं, ईद के दिन जलाल में आने का दिन नहीं, ईद के दिन गजब में आने का दिन नहीं, ये खुशियों का दिन है। इस दिन खुशियां इसलिए है कि अल्लाह ताला खुद खुशी का इजहार करता है, और जब खुशी का इजहार करता है तो बंदों से कहता है, ए पापियों, आज तुम्हारे पाप नहीं देखूंगा, ईद का दिन दिया है तो उसके सदके सारे गुनाहों को बख्श दूंगा, सारे गुनाहों की मगफिरत कर दूंगा। ईद के दिन जब ईद की नमाज पढ़कर मुसलमान अपने घरों की तरफ पलटते हैं तो अल्लाह इस शान से ईदी अता करता है कि फरिश्तों जाकर ऐलान कर दो कि गुनाहों से ऐसे पाक हो गए हैं जैसे अभी अपनी मां के पेट से पैदा हुए हैं, जो मांगेंगे अता करूंगा, जो मांगेंगे दूंगा। और उसके बाद फरमाता है तुम्हारे रोजे कबूल किए, तुम्हारी नमाजें कबूल की, तुम्हारी तरावी कबूल की, तुम्हारी तस्बीह कबूल की। बस बात इतनी है कि बंदा अल्लाह से उम्मीद करे। मुझे एक बात बहुत पसंद आती है, एक मर्तबा ये हुआ कि एक पैगंबर, देखो अमल कितना ही मुख्तसर हो, कितना ही टूटा फूटा हो, मगर यकीन मजबूत होना चाहिए अल्लाह पर। हाँ, अमल के मामले में हम कमजोर कभी हो जाएं तो हो जाएं, लेकिन यकीन के मामले में कभी कमजोर नहीं होना, यह खास बात याद रखें। यकीन के मामले में कभी कमजोर नहीं होना। अमल में कमजोर होने वाला जो है वो बख्श दिया जाता है, लेकिन यकीन में कमजोर होने वाला बख्शा नहीं जाता, इसलिए यकीन बहुत मजबूत होना चाहिए। एक मर्तबा ऐसा हुआ कि एक बंदा एक नबी के पास आया, और आने के बाद उसने अब उस दौर के नबी से कहा कि अल्लाह तबारक व ताला से मैंने ये अर्ज किया था लेकिन जवाब नहीं आया। का क्या कहा था? का मैंने अर्ज ये किया था कि अल्लाह तेरे बंदे परेशान है, इनकी परेशानियां दूर कर दे। तो उस दौर के नबी को अल्लाह ने वही की, इससे कहो कि ये बड़ी बातें करने लगा है मेरे दरबार में, मैंने अपने मकबूल बंदों की फहरिस्त से काट कर इसका नाम मरदूदों की फहरिस्त में लिख दिया है। यानी अपने पसंदीदा बंदों की फहरिस्त से निकालकर नापसंद बंदों की, पसंदीदा बंद, तवज्जो मेरी तरफ करें, खास जुमला है, पसंदीदा बंदों की फहरिस्त से नाम निकालकर नापसंद बंदों की फहरिस्त में इसका नाम लिख दिया है। इतना सुनना था, वो वज्द करने लगा, उस पे वज्द की कैफियत तारी हो गई, वो वज्द करने लगा। उस दौर के नबी ने कहा पागल तो नहीं हो गया तू? उसने कहा हज़रत क्या हुआ? कहा कि अल्लाह ने कहा कि तेरा नाम मरदूद बंदों की फहरिस्त में लिख दिया गया है और तू वज्द करता है। तो उस दौर के नबी को उस बंदे ने कहा आपने देखा नहीं फहरिस्त किसकी है? मुझे क्या पड़ी कि महबूब हो कि मरदूद हो, है तो उसके बंदों की फहरिस्त में। अरे उसकी फहरिस्त में आ जाए तो इससे बड़ी सआदत की क्या बात है?
اس کے بندوں کی فہرست میں آ جائے، اس سے بڑھ کر سعادت کی کیا بات ہے؟ اس لیے اللہ سے ڈرتے ضرور رہو، لیکن ٹینشن اس کا لینے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم نے روزے رکھے قبول ہوں گے کہ رد ہوں گے۔ ارے جب توفیق دی ہے تو انشاءاللہ قبول بھی کرے گا، مگر یقین تو کرو۔ اور اس کے بعد اللہ اکبر، اس نے روزدار بندوں کی فہرست میں اپنا نام لکھ دیا ہے، اس سے بڑھ کر کے سعادت اور کیا ہو سکتی ہے؟ روزدار بندوں کی فہرست۔ لیکن ڈرتے بھی رہو۔ اللہ رب العزت نے آج عید کی خوشیاں عطا کی ہے، یہ عید کا دن ہے، لیکن اس مبارک دن میں ہم خوشیوں کا اظہار کریں، غریبوں کو، مسکینوں کو، جیسا کہ ابھی صوفی صاحب نے بھی فرمایا، خطیب ملت نے بھی فرمایا، ہمارے برادر نے بھی فرمایا کہ غریبوں یتیموں کا خیال کرو۔ جس خوشی میں غریب شریک نہ ہوں وہ خوشی قیامت کے دن عذاب بن جائے گی۔ بلکہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے تو یہاں تک فرمایا سب سے بری دعوت ولیمے کی وہ ہے جس میں غریبوں کو مدعو نہیں کیا جاتا۔ غریبوں کو، یتیموں کو جمع کریں، ان کو خوشیاں عطا کریں، رشتہ داروں کو۔ جب اللہ نواز رہا ہے تو ہمیں بھی آج کے دن ہاتھ بڑا کرنا چاہیے، نوازنا چاہیے، خرچ کرنا چاہیے۔ ایک حدیث پاک ہے، اور اگر ہمارے پاس کوئی امید لے کر آئے اور ہم اس کی امید کو پورا کر سکتے ہیں تو ہمیں اس کی امید کو پورا کرنا چاہیے، کیونکہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو کسی کی آس توڑتا ہے خدا اس کی آس توڑ دیتا ہے اور اس کے اعمال کو اللہ رد کر دیتا ہے۔ عید منانے والوں، عید صرف سفید نئے کپڑوں کا نام نہیں ہے، عید صرف عطر اور خوشبو لگانے کا نام نہیں ہے، عید صرف آنکھوں میں سرما ڈالنے کا نام نہیں ہے۔ عید اللہ اکبر، بدن پہ عید کے دن خوشبو لگاؤ گے، تھوڑی دیر کا پسینہ اس کو بدبودار کر دے گا، لیکن اللہ کے بندوں کی آس پوری کر کے ان کے دل کو خوش کرو گے، ماں کی آس پوری کر کے، باپ کی آس پوری کر کے، بھائیوں کی آس پوری کر کے، پڑوسیوں کی آس پوری کر کے، مسلمانوں کی آس پوری کر کے، اگر آپ نے ان کے دلوں کو خوش کر دیا تو انشاءاللہ جب تک دنیا میں رہو گے تب بھی خوش رہو گے، قبر کے اندر بھی خوش رہو گے، میدان محشر میں بھی خوش رہو گے۔ لیکن افسوس آج ہم لباس پر تو توجہ دیتے ہیں، رشتوں پر توجہ نہیں دیتے، لوگوں کے دلوں پہ توجہ نہیں دیتے۔ اس لیے عید اس طرح بھی منائیے، ضرورت مندوں کی ضرورت کو پورا کیجئے اور لوگوں کی ضرورتوں کا خیال کیجئے، اپنی خوشیوں میں لوگوں کو شریک کیجئے، اور ساتھ ہی ساتھ حالات بہت تیزی کے ساتھ بدلتے جا رہے ہیں۔ نماز انشاءاللہ وقت پہ کھڑی کرنا ہے، بہت لمبا خطاب نہیں کرنا ہے۔ حالات پوری دنیا میں تیزی کے ساتھ بدلتے جا رہے ہیں۔ اس وقت دنیا بھر کے مسلمان چہرے اترے ہوئے، مایوسی چہروں پر، پریشانیوں کی لکیریں کہ اب کیا ہوگا۔ حالات ہماری حمایت میں نہیں بلکہ دھیرے دھیرے مسلم مخالفت میں بنتے جا رہے ہیں۔ کہیں پر مسلمانوں کی لاشیں ہیں، کہیں پر مسلمانوں کی لٹتی ہوئی آبرو ہیں، کہیں پر مسلمانوں کے جلتے ہوئے مکانات ہیں، کہیں پر مسلمانوں پہ برستے ہوئے ڈنڈے ہیں۔ یہ ساری چیزیں ہیں۔ ایسے حالات میں مایوس نہیں ہونا، مایوس ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ اپنا ساتھ کوئی دے نہ دے، ہمارے ساتھ اللہ ہے۔ جب حالات مایوس کن ہوتے ہیں تو اس وقت کسی سے ٹکراؤ بھی مت لو، کسی سے ٹکرانے کی ضرورت نہیں، کسی سے جھگڑا لینے کی ضرورت نہیں، کسی کی مخالفت کی ضرورت نہیں۔ حالات جب مایوس کن ہوں تو سیرت مصطفیٰ کیا ہے، حضور علیہ السلام کا طریقہ کیا ہے، ہمیں کوئی مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ دیکھو مکے کے حالات اتنے خراب ہو گئے، مکے کے حالات مسلمانوں کے حوالے سے اتنے بدل گئے کہ رشتہ دار جو تھے وہ دشمن بن گئے، بلکہ چچا دشمن بن گیا۔ جب حالات بدلتے ہیں تو مسلمان کا انداز کیا ہوتا ہے۔ اور ایک بات یاد رکھنا مسلمانوں، اس کو دل پہ لکھ لو کہ جب مسلمانوں کا سب ساتھ چھوڑ دیتے ہیں تب اللہ کی مدد آتی ہے، تب اللہ کی مدد آتی ہے، اور جب اللہ کی مدد آتی ہے تو دنیا کی کوئی طاقت تمہیں زیر نہیں کر سکتی، بشرط یہ ہے کہ تم اللہ کے قریب آؤ۔ کیا زنا کے اڈوں کو آباد کرنے کی پلان بناتے ہیں مسلمان؟ کیا مسلمان جوؤں کے اڈوں پہ جاتے ہیں؟ کیا مسلمان شراب کے اڈوں پہ جاتے ہیں؟ کیا مسلمان عیاشوں کے اڈوں پہ جاتے ہیں؟ چھوڑو سارے گناہوں کو اور اپنے رب سے اپنے رشتے کو مضبوط کرو۔ مکے کے حالات بدل گئے، ابو لہب چچا ہے، ابو جہل حضرت فاروق اعظم کا ماموں ہے، رشتہ داریاں ہیں، لیکن پورا مکہ مسلمانوں کے مخالف ہو گیا ہے۔ جب مسلمانوں کے مخالف ہوا حالات اتنے بدلے کہ اللہ کے رسول مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ مکہ چھوڑنے پر بظاہر
जो है वो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला कर लिया, मक्का छोड़ने हुजूर, लेकिन ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से कभी मायूस नहीं होना, ना उम्मीद नहीं होना। ना उम्मीदी कुफ्र है, ना उम्मीदी कुफ्र है। उम्मीद अपने अंदर पैदा करो, उम्मीद की किरण पैदा करो, क्योंकि सबसे बड़ी ताकत अपने पास है, अल्लाह की ताकत अपने पास है, ईमान की ताकत अपने पास है, कुरान की ताकत अपने पास है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताकत अपने पास है। बस रिश्ता जोड़ने की जरूरत है। हुजूर अलैहिस्सलाम मक्का छोड़ने, किस शान से छोड़ रहे मक्का? सिर्फ एक सहाबी दुबले पतले, हुजूर के जो सहाबी हुजूर के साथ थे दुबले पतले। इंसान जब मजबूर होकर परेशान होकर कहीं से निकलता है तो मजबूत साथियों के साथ निकलता है, ठीक है, मजबूत बॉडीगार्ड के साथ निकलता है कि हमले के मौके पर मेरी मदद ये बंदा करेगा। लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम ने जिसको साथ लिया उसका वजन वो बज़ाहिर दुबला पतला है, कमजोर शख्सियत है, जिस्म के एतबार से कमजोर है मगर ईमान के एतबार से इतनी मजबूत जात है कि हुजूर फरमाते हैं सबका ईमान एक पल्ले में रखो और मेरे अबू बकर का ईमान एक पल्ले में रखो तो सबके ईमान पे अबू बकर का ईमान भारी पड़ जाएगा, यकीन उसका भारी पड़ जाएगा। हुजूर ने सबसे दुबले पतले सहाबी को साथ लिया। लेकिन जब काबे का आखिरी मर्तबा तवाफ किया तो काबे का तवाफ करके हुजूर ने काबे को देखा और रो पड़े और कहने लगे, ए काबा मैं तुझसे बहुत मोहब्बत करता हूं, ए काबा मैं तुझसे बहुत मोहब्बत करता हूं, मैं तुझे कभी छोड़कर ना जाता, तू मेरे अल्लाह का घर है, मगर ए काबा सुन ले, मैं आज जा रहा हूं, मैं आज जा रहा हूं, लेकिन जल्दी वापस आऊंगा। यकीन बोल रहा है जल्द वापस आऊंगा। देखो हालात ऐसे, हुजूर घर छोड़ के जा रहे हैं मगर हुजूर फरमा रहे उम्मतियों को दर्श देने के लिए हालात से कभी मायूस नहीं होना। हुजूर कहते मैं जल्द लौट करके आऊंगा। और फिर सिद्दीक अकबर को साथ लेकर हुजूर गारे सौर में 3 दिन तक रुकते हैं। 2 लोग हैं, 2 लोग, एक सिद्दीक अकबर है, सरकार है। वाकया बताना मकसद नहीं, सिर्फ इशारा देना ताकि उम्मीद की किरण पैदा हो। कोई मायूस होने की जरूरत नहीं है, हालात से हालात बदलते रहें। हुक्मरां कभी नेक आते हैं, कभी बद आते हैं, कभी रहम दिल आते हैं, कभी सख्त दिल आते हैं, लेकिन अल्लाह तो हमारा वही है, हमेशा से हमेशा रहेगा। अल्लाह नहीं बदलता, अल्लाह तो वही है ना, अल्लाह वही है। तो हमें परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है, सिर्फ अल्लाह से रिश्ता जोड़ने की जरूरत है। छोड़ दो गुनाहों को, छोड़ दो अय्याशियों को, छोड़ दो बुराइयों को, हराम छोड़ दो, हराम खाना छोड़ दो, सूद छोड़ दो, रिश्वत छोड़ दो, झूठ छोड़ दो, गीबत छोड़ दो, चुगलियां छोड़ दो, हक तलफियां छोड़ दो। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम गार में हैं, सिद्दीक अकबर ने देखा कि दुश्मन आ गए हैं और आए हैं, उनके पैर सिद्दीक अकबर को नजर आ गए। सिद्दीक अकबर बेचैन हो गए और अब सिद्दीक अकबर ने गोया बज़ाहिर उम्मीद छोड़ दी, उम्मीद छोड़ दी, इसलिए कि दुश्मन जब गार के दहाने पर आ गए हैं पकड़ ही लेंगे। अपनी फिक्र नहीं थी, महबूब की फिक्र थी। मेरा महबूब शहीद हो गया तो बात ही खत्म है, फिर क्या रहेगा? कुछ नहीं रहेगा। जब शम्मे महफिल गुल कर दी जाएगी तो शमा कैसे रहेगी? शमे महफिल बुझा दी जाएगी तो जीनते महफिल कहां चली जाएगी? जाहिर सी बात है, महफिल से पीरे मोगा उठकर चला जाए तो महफिल की रौनक चली जाती है। अगर रसूलुल्लाह चले जाएंगे तो फिर कायनात का हुस्न कहां होगा, कायनात की बहारें कहां होगी? इसीलिए कुदरत ने फैसला किया है, हबीब जब तक तुझे रखूंगा तभी तक कायनात को रखूंगा, जब तुझे उठा लूंगा तो कायनात को भी उठा लूंगा। पता चला आज कायनात मौजूद है, मुस्तफा जान रहमत मौजूद है। नजर आए या ना आए, वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो। अल्लाह अकबर, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। अगर खुशियों की बहारें आ रही है तो मुस्तफा जान रहमत मौजूद है। अगर ईदें पलट पलट कर आ रही है तो मुस्तफा जान रहमत मौजूद है। अगर गुलिस्तान में बहारें आ रही है तो मुस्तफा जान रहमत मौजूद है। रमजान शरीफ पलट पलट कर आ रहा है तो मुस्तफा जान रहमत मौजूद है, हुजूर मौजूद है। ये और बात है, नजर आए या ना आए। सिद्दीक अकबर को गम हुआ, गम करने लगे मेरे महबूब का क्या होगा? हम तो सदके चले जाएंगे, हम तो कुर्बान हो जाएंगे, महबूब का क्या होगा? हुजूर ने क्या फरमाया? ला तहज़न, ला तहज़न इन्नल्लाह मअना। अबू बकर गम न कर, अल्लाह हमारे साथ है। लेकिन अल्लाह हमारे साथ है। मक्के के
डाकू, मक्के के गुंडे, मक्के के दहशतगर्द हमें निकलने पर मजबूर करते बज़ाहिर, मगर गम न कर, ताकत हमारे साथ नहीं, असलहे हमारे साथ नहीं, वक्त की मक्के की हुकूमत हमारे साथ नहीं, लेकिन इन्नल्लाह माना, अल्लाह हमारे साथ है। और दुनिया ने देखा जब नबी निकले थे तो अकेले एक सिद्दीक के साथ निकले थे, मगर जब लौटते मक्का फतेह करने तो हजारों सहाबा को लेकर के लौटते और सारी ताकतें कदमों में ढेर हो जाती है। हमें कोई मायूस नहीं होना, लेकिन करना क्या है? इन्नल्लाह माना, अल्लाह हमारे साथ है। दाढ़ियां मुंडा के गट्टों में फेंकोगे तो कब अल्लाह साथ होगा? कानों में ईयरफोन लगा के गाने सुनोगे तो अल्लाह कब साथ होगा? अल्लाह साथ कब होगा? उसकी तरफ आओ तो सही। इन्नल्लाह माना, अल्लाह हमारे। कितनी बड़ी बात कही, और सिर्फ अबू बकर सिद्दीक से नहीं कही, सिद्दीक अव्वल मुखातिब थे इस बात की, और क़यामत तक का हर मोमिन था। ला तहज़न, गम न करो, कैसे ही हालात आए गम न करो, अल्लाह हमारे साथ है, अल्लाह हमारे साथ है। आपको कोई जरूरत नहीं मायूस होने की, डिप्रेशन में जाने की कोई जरूरत नहीं है, आपको जज्बाती होने की भी कोई जरूरत नहीं है। जैसे और कौमें सियासत के मैदान में खड़ी हैं, आप भी कंधे से कंधा लगाकर खड़े रहें। तिजारत की मैदान में खड़ी है, आप भी कंधे से कंधा लगा के खड़े रहें। एजुकेशन के मैदान में और कौमें खड़ी हैं, आप भी कंधे से कंधा लगा के खड़े रहें। मायूस ना हो, जितना टैलेंट आपके पास है, बस बात खत्म कर रहा हूं, जितना टैलेंट आपके पास है, सलाहियत, उतना किसी के पास नहीं है। सबको आपके टैलेंट से खौफ है, इसलिए कि आपके पास सलाहियत बहुत है। अल्लाह ने आपको जहन बहुत दिया है, आपको दिमाग बहुत दिया है। कायनात के अंदर जितनी चीजें इजाद करने की, जितने निकात निकले हैं, वो कहीं ना कहीं से उसके सोते इस्लाम से फूटते नजर आते हैं। लेकिन बात इतनी है, लोग आपकी सलाहियतों को जंग आलूद करना चाहते हैं। जब आप मायूस होंगे तो पढ़ेंगे कहां? जब आप मायूस होंगे तो तिजारत कहां करेंगे? कोई मायूस नहीं होना, अल्लाह से रिश्ता मजबूत करके घर से निकलो, और मौत से तो डरना छोड़ दो, इसलिए कि ईमान बना लो। अगर ये ईमान नहीं है तो अपने ईमान का जायजा लो कि फिर तुम क्या हो, फिर तुम क्या हो। मोमिन की शान ये, मोमिन का ईमान है कि जिस दिन अल्लाह ने आपकी मौत लिख दी है, उससे एक सेकंड पहले मौत नहीं आ सकती, और उसके एक सेकंड बाद मौत नहीं आ सकती। अगर उसने लिखी है, कोई बचा नहीं सकता। एसी में पैक कमरों में भी महफूज नहीं रह सकते। कुरान कहता है, अल्लाह अकबर, अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है कि ऐनमा तकुनु युदरिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यदा, कि अगर तुम मजबूत किलों में बंद हो जाओगे तो भी तुम्हें मौत वहां पर आकर के रहेगी। अल्लाह ने लिख दिया है, मजबूत किला भी तुम्हें मौत से बचा नहीं सकता, और अल्लाह ने नहीं लिखा है तलवार से टुकड़े कर दिए जाएं फिर भी तुम्हारी जिंदगी मौजूद रहेगी। ये एक मुसलमान का ईमान। छोड़ दो मौत से डरना, मौत से डरना। और दुश्मन क्यों टूट पड़े तुम पे पता है? सरकार की हदीस है, जब मेरी उम्मत में दो चीजें पैदा हो जाएगी तो उन पर लोग ऐसे टूट पड़ेंगे जैसे भूखा दस्तरखान पे टूट पड़ता है। पूछा क्या वजह होगी? हम कम होंगे? कहा नहीं, हुब्बुद दुनिया व कराइयतुल मौत, दुनिया की मोहब्बत मेरी उम्मत में पैदा होगी और मौत से नफरत पैदा होगी। जब ये चीज पैदा होगी तो वो बुज़दिल होंगे और इस्लाम दुश्मन ताकतें उन पर टूट पड़ेगी। दुनिया के सामने सीना तान कर लड़ने के लिए नहीं, सलाहियतों को लेकर खड़े रहिए। सियासत, तिजारत और तालीम, इन तीनों बल्कि हर मैदान में सबके कंधे से कंधा मिलाइए। जो सलाहियत आपके पास है वो किसी के पास नहीं। लेकिन इख्तिताम इस पे करता हूं, आपकी सलाहियतों को जंग लग रहा है, क्योंकि आपके बच्चे अब किताब को छोड़कर मोबाइल हाथ में ले चुके हैं। रोजे में भी गेम नहीं छूटता लोगों से, गेम रोजे में भी। वो रोजे क्या कबूल होंगे जिस रोजे में खुदा की याद नहीं आती, गेम ही में डूबे रहते हैं। और कुछ गेम्स ऐसे यहूदियों ने इजाद किए हैं जिसमें बाज़ाब्ता तौर पर, नफ्सियाती तौर पर तुम्हें शिकस्त देने का प्लान है। जो तुम्हारे बच्चे गेम खेलते हैं वो नफ्सियाती तौर पे खुद को शिकस्त खुर्दा यानी हारा हुआ तस्लीम करते हैं। अभी रमजान शरीफ की आखिरी अशरे की बात है कि पबजी खेलते हुए एक फुरकान नाम का लड़का मर गया। 12वीं जमात का सबसे बेहतरीन तालिब इल्म मर गया। हमें अपने बच्चों से प्यार नहीं क्यों देते हैं? अपने बच्चों को गेम खेलने की हम इजाजत।
آپ اپنے بچوں کو وہ گیمز کھیلنے کی اجازت دیجئے جس سے جسم کی نشوونما ہوتی ہے، جسم جس سے مضبوط ہوتا ہو. یہ گیم تو آپ کے بچوں کو نسوانیت کی طرف لے جا رہے ہیں، وہ آپ کے بچوں کو ذہنی طور پر معوف کر دیتے ہیں، ذہنی طور پہ تھکا دیتے ہیں. اس لیے میری گزارش ہے کہ اپنی صلاحیتوں کا خیال کیجئے، اپنے ٹیلنٹ کا خیال کیجئے، اللہ پہ بھروسہ کیجئے اور مایوس ہوئے بغیر تجارت کے میدان میں ڈٹیے. آج کل تجارت بھی مسلمانوں کی بہت زیادہ ڈھپ ہوتی جا رہی. وجہ یہ ہے کہ تجارت کرنے والے ہی گیم کھیلتے. میرے عزیز نے، میرے بھائی نے مجھے ایک بات کل ہی بتائی، ایک میڈیکل کا تذکرہ کیا کہ بہت چلتا تھا میڈیکل، بھیڑ لگی رہتی تھی، اس علاقے میں میڈیکل تھا نہیں، لیکن 4-6 لڑکے آنے لگے اور سب بیٹھ کر کے گیم کھیلتے ہیں. تو وہ گیم دیکھتے دیکھتے کھیلتے کھیلتے پھر وہ کبھی چٹھی دیکھتے، کبھی نہیں دیکھتے، کبھی چھوڑ دیتا ہے. لوگوں نے آنا چھوڑ دیا، مال ہے نہیں ہے. اس طرح سے یہ تعلیم میں بھی تعلیم کو بھی متاثر کر رہے ہیں، گیم تجارت کو بھی متاثر کر رہے ہیں، فکر ذہن کو بھی متاثر کر رہے ہیں. میری گزارش ہے تجارت کے میدان میں مضبوط ہوئیے، مندی وندی کا کوئی خیال مت کیجیے، اس لیے کہ تجارت سیاست دانوں کی چوکھٹ سے نہیں ملتی، بلکہ رزق اللہ کے دربار سے ملتا ہے. اس کے یہاں کوئی مندی نہیں ہے. اگر تم اللہ سے اپنا رشتہ جوڑ لو، سب کی دکان پہ مکھیاں بھن بھنائے گی، تمہارے دکان پر گاہکوں کی قطار لگی ہوئی ہوگی. یہ بات ہے. میں آپ کو کوئی لطیفہ نہیں کہہ رہا ہوں، کوئی چٹکلا نہیں کہہ رہا ہوں، کوئی سبز و باغ بھی نہیں دکھا رہا ہوں. اللہ کی عزت کی قسم کھا کر کہتا ہوں، اتنے بڑے مجمع میں آج عید کا دن ہے کہ اللہ سے رشتہ جوڑیے. جن لوگوں نے رشتے اللہ سے جوڑے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو جنگلوں میں روزیاں عطا کی ہے. بس رشتہ جوڑ کر تو دیکھیے. بات ختم کرتے ہوئے اس لیے کہ لوگ آ رہے ہیں، اب جو لوگ آ رہے ہیں ان سے میں صرف اتنی گزارش ہے کہ بس 5 منٹ میں جماعت کھڑی ہو جائے گی، وہ وضو کر لیں جلدی سے. اور جو لوگ ادھر بیٹھے ان سے رابطہ جوڑنے کے لیے اب چونکہ جگہ بھی ختم ہے، قریب الختم ہے، اگر یہاں پر کوئی موٹا ٹانٹ وغیرہ ڈال کر اس کو بھی پیک کر سکتے ہو تو چند لوگ یہاں آ سکتے ہیں، بیٹھ سکتے ہیں. درگاہ شریف کا صحن بھی بھر چکا ہے، ادھر لوگ کھڑے ہیں. تو وہ جو پیسیج ہے نا، یہ راستہ جو ہے اس میں بھی صف لگا لیں تاکہ ادھر والوں سے آپ کا کنیکشن جڑ جائے اور ان کی صفیں متصل ہو جائیں. بات اختتام کو لے جا رہا ہوں. آخری بات، اللہ سے رشتہ اگر جڑ جائے نا، اللہ سے رشتہ جڑ جائے، ہر دشمن دوست بنے. روزی کا ٹینشن نہیں، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے وَمَا مِن دَابَّةِ الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. اللہ نے اپنے کرم سے اپنے ذمے پہ لے لیا سب کی روزی. روزی کا کوئی ٹینشن نہیں، صرف کوشش کرنی ہے، محنت کرنی، کاوش کرنی ہے، بس کوئی ٹینشن نہیں لینا. رشتہ اللہ سے جوڑو. گناہ اور پاپ انسان کی روزی کو بھی تباہ کرتے ہیں، زندگی کو بھی کمزور کر دیتے ہیں، زندگی کے اندر بھی کٹوتی. حضور کی حدیث ہے، سرکار فرماتے ہیں زنا کرنے سے عزت جاتی ہے، چہرے کا نور جاتا ہے، زندگی کم کر دی جاتی ہے، زندگی گھٹا دی جاتی ہے، اور روزی بھی کم کر دی جاتی ہے، عمر گھٹا دی جاتی ہے. گناہوں سے یہ سب ہوتا ہے. اللہ سے رشتہ مضبوط کریں. ایک بہت بڑے بزرگ ہے، اس کو داتا صاحب نے لکھا ہے، داتا علی حجوری رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ایک بہت بڑے بزرگ تھے، انہوں نے وہ بکریاں چلاتے تھے. حضرت ابو مسلم رائی ان کا نام تھا. حضرت ابو مسلم رائی ان کو کہتے تھے. وہ بکریاں چراتے تھے. اب تھوڑا جملے پہ توجہ کرنا. دشمن دوست کیسے بنتے ہیں اور دوست دشمن کیسے؟ جب زیادہ دشمنی پھیلنے لگے تو توبہ کر لیا کرو، کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ ناراض ہو رہا ہے. جب وہ ناراض ہوتا ہے تو دشمن بڑھتے ہیں، اور جب وہ خوش ہوتا ہے تو پھر دوست بڑھتے ہیں. کیونکہ قرآن کہتا ہے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا، کہ جو ایمان لانے کے بعد نیک عمل کریں تو اللہ ان کی محبت لوگوں کے دلوں میں انڈیل دیتا ہے. میں یہ اکثریت کی بات کروں، کچھ بدبخت رہتے ہی دنیا میں ایسے جو نفرت ہی کے لیے پیدا ہوتے، ان کو چھوڑ دینا چاہیے. وہ 2.5% ہے. جیسے زکوٰۃ نکال دی جاتی ہے نا روپیوں سے ناپاک شکل میں، تو ویسے انسانوں سے وہ 2.5% نکال دیے جاتے ہیں نفرت کے لیے. ان کی پرواہ نہیں کرے. میں 97% طبقے کی بات کر رہا ہوں. میں 2.5% کی بات نہیں. وہ نفرت ہی کے لیے پیدا ہوتا، ان کا بیج ہی نفرتوں میں بویا جاتا ہے. ان کی بات نہیں، عالم کی بات کر رہا ہوں. عالم بہت بڑا ہے. عالم نباتات ہے، عالم جمادات ہے، عالم حیوانات ہے، دریا ہے، سمندر ہے، پہاڑ ہے. یہ سب مومنوں سے محبت کرتے ہیں. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ دشمن کیسے بڑھتے ہیں اور دوست کیسے ہوتے ہیں. تو شیخ ابو مسلم رائی کہتے ہیں چرواہے کو. شیخ ابو مسلم رائی بکریاں چرا رہے تھے اور اس شان سے چرا رہے تھے. دیکھو چرانے کا انداز کیا. ہم کام کرتے کرتے گیم کھیلتے ہیں، واٹس ایپ دیکھتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں. واٹس ایپ کا میں مخالف نہیں ہوں، شاید لوگوں کو ایسا لگتا ہے مخالف ہوں.
میں خود استعمال کرتا ہوں، لیکن کوئی بھی چیز ضرورت کے تحت چلے. کھانا انسان کی زندگی کے لیے ضروری ہے، لیکن قرآن کہتا ہے اس کو بھی مت زیادہ کھاؤ. قرآن کہتا ہے کلو وشربو ولا تسرف، کھاؤ پیو حد سے مت بڑھو. تو جب کھانے پینے میں پابندی لگا دی گئی کہ حد سے مت بڑھو، تو واٹس ایپ اتنا کیسے آپ نے نشے کے طور پہ طاری کر لیا کہ نہ رات دیکھا، نہ دن دیکھا، نہ صبح دیکھی، نہ شام دیکھی، نہ بیوی نہ بچے، کچھ سمجھ میں ہی نہیں آتا آپ کو. یہ مت کرو. ہمارے ہر چیز ایک اعتدال پر ہے. جب کھانا پینا اعتدال پر ہے، ولا تسرف کہہ کر کیسی پابندی لگائی، حد سے مت بڑھو. حد سے جہاں بڑھو گے پکڑے قدرت پکڑ لے گی، سزا دے گی. حد سے مت بڑھو. خوشیوں میں بھی حد سے مت بڑھو، غموں میں بھی حد سے مت. خوشیوں میں عید میں اتنے خوش مت ہو جاؤ کہ ٹھیٹریں بھر جائے. میت پہ اتنے مت غمگین ہو جاؤ کہ ماتم ہی کرنے لگو. ہمارا مذہب وہ نہیں. اعتدال، اعتدال اور اعتدال. بہرحال حضرت شیخ ابو مسلم رائی کس طرح بکریاں چرا رہے ہیں. بکریاں چر رہی ہے چراگاہ میں، درخت کے نیچے مصلی بچھا دیا اور مصلی بچھا کے نماز پڑھ رہے ہیں. ایک مرید آتا ہے اور دیکھتا ہے کہ ابو مسلم رائی کی بکریاں جو ہے اس پر پہرا دینے کے لیے بھیڑیے بیٹھے ہوئے ہیں. اب بتائیں جب بھیڑیے جس کی بکریوں پہ پہرا دے تو اسے کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے؟ اس لیے کہ بھیڑیے ہی تو بکریوں کو اٹھا لے جاتے ہیں. چرواہا بیچارہ ہوتا ہی اس لیے کہ بھیڑیے سے بچانے بکریوں کو. لیکن ابو مسلم رائی درخت کے نیچے اللہ کی عبادت میں ہے اور بھیڑیے پہرا دے رہے ہیں. اور حیرت ہے، بھیڑیوں کو دیکھ کے بکریاں بھاگتی ہے، لیکن وہاں بکریاں بھی بھاگ نہیں اور بھیڑیے پیرا دیتے ہوئے بیٹھے. وہ مرید دیکھتا ہے، اس کو سمجھ میں نہیں آتا. وہ گیا، اس کو دیکھ کر اگر ہم نماز پڑھ رہے ہو، ہمیں کوئی دیکھ رہا ہو تو پھر نماز ہماری لمبی ہو جاتی ہے نا. لیکن وہاں حال یہ ہے کہ کوئی آ گیا، اس کے قدموں کی آنٹ آئی تو نماز شارٹ ہو گئی. چھوٹی کیونکہ اللہ کے لیے ہو رہی تھی بات. سلام پھیرا، کہا کہ کیا بات ہے؟ کہا حضرت بات سمجھ میں نہیں آئی، یہ بکریاں اور بھیڑیوں میں دوستی کیسے ہوگی؟ یہ تو آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہیں، ان کی دوستی کیسے ہوگی؟ کیا پیارا جواب دیا. داتا صاحب لکھتے ہیں جب سے میں نے اللہ سے دوستی کر لی، میری بکریوں کی بھیڑیوں سے دوستی ہو گئی. جب سے میری دوستی میرے اللہ سے ہو گئی، بھیڑیوں سے میری بکریوں کی دوستی ہو گئی. کہ اچھا، اوہو. پھر اس کے بعد دوپہر تھی، کھانے کا وقت آیا تو کھانے کے ٹائم تو کہا آپ کھاتے کیسے ہیں؟ تو شیخ ابو مسلم رائی نے کہا چلو. گئے، ایک چٹان تھی پتھر کی، اس کو ہاتھ مارا، ایسی ہاتھ مارا تو دو کٹورے آئے اور اس پتھر سے ایک طرف دودھ نکلا، ایک طرف شہد نکلا. یہ بہت معتمد اور مستند کتاب صوفیہ کے نزدیک جس کو کشف المحجوب کہتے ہیں، میں وہیں سے یہ واقعہ پڑھ رہا ہوں. یہ کوئی بہت یعنی جو وہ غیر معتبر بات نہیں ہے، بہت معتبر واقعہ. داتا صاحب نے لکھا ہے. یہ داتا صاحب کون ہے؟ داتا لیجوری غوث پاک کہتے تھے میرے دور میں اگر داتا صاحب ہوتے تو میں ان سے مرید ہوتا. یہ ہے داتا صاحب. وہ داتا صاحب لکھ رہے ہیں یہ واقعہ. اور داتا صاحب لکھتے ہیں کہ انہوں نے پتھر کی چٹان پہ ہاتھ مارا تو ایک طرف سے دودھ اور دوسری طرف سے شہد کٹورے میں نکلا. اس نے کہا ارے یہ کیا ہے؟ تب آپ نے جواب کیا دیا؟ نادان، تجھے پتہ نہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم، ان کی امت، ان کی نافرمان تھی تو ان کے مطالبے پر پتھر سے پانی نکلا. موسیٰ کی قوم اگر موسیٰ کی نافرمان ہو جائے تو ان کو پتھر پانی دیتا ہے. میں تو محمد الرسول اللہ کا غلام ہوں اور نافرمان نہیں بلکہ فرما بردار ہوں. ارے جب نافرمان بنی اسرائیل کو پتھر سے پانی ملتا ہے تو فرما بردار محمدی کو شہد اور دودھ کیوں نہیں مل سکتا؟ تو کوئی فرما بردار بھی تو ہو کر کے دیکھے. کوئی مندی کا ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اللہ کے بن کے دیکھیں، انشاءاللہ پھر دیکھیں کیسا رزق اترتا ہے، کیسی روزی چلتی ہے، اور اپنے آپ کو مایوسی سے نکالیں. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.